معزز سامعین حضرات، آپ لوگوں کی بڑی خواہش تھی کہ تیرے دروازے پہ چلمن سنے، آئیے یہ خواہش آپ کی پوری کی جا رہی ہے انزلی میوزک کی جانب سے، فنکار عرفان زدی، کلام فنا نظامی صاحب کا ہے، آئیے سماعت کیجیے۔ فنا کے بعد بھی مجھ کو ستا رہا ہے کوئی، نشان قبر سے میری مٹا رہا ہے کوئی، میرے خدا مجھے تھوڑی سی زندگی دے دے، میرے جنازے سے مایوس جا رہا ہے کوئی۔ چلمن نہیں دیکھی جاتی، تیرے دروازے پہ چلمن نہیں دیکھی جاتی، تیرے دروازے پہ چلمن نہیں دیکھی جاتی، جانے نہیں دیکھی جاتی، جانے جا ہم سے یہ الجھن نہیں دیکھی جاتی، تیرے دروازے پہ چلمن نہیں دیکھی جاتی۔ نہیں دیکھی جاتی، پھول کی گود میں ناگن نہیں دیکھی جاتی، تیرے دروازے پہ چلمن نہیں دیکھی جاتی۔ جلتی ہوئی دھوپ میں برہن نہیں دیکھی جاتی، جلتی ہوئی دھوپ میں برہن نہیں دیکھی جاتی، تیرے دروازے پہ چلمن نہیں دیکھی جاتی۔
चिलमन नहीं देखी।